अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुनीम खान एस्ट्रोपामिस्ट आपके वीकली हॉर्स पावर के साथ हाजिर खिदमत है। मैं उम्मीद करता हूँ दुनिया में किसी खत्ते में भी मेरे मुसलमान बहन भाइयों खैरियत से हों, आफियत से हों। जब भी दुआ के लिए हाथ उठाएं, मेरे लिए, मेरी टीम के लिए, मेरे अहल खाना के लिए और पाकिस्तान कुल पाकिस्तान की हिफाजत के लिए ज़रूर दुआ किया करें। सही नाजरीन, वक्त को ज़ाया किए हुए हम आगे चलते हैं। सही अपने हॉर्स पावर की तरफ चलते हैं। सही एरियर्स, बुर्ज हमल, सैयारा मरीख या वो लोग जिनको अपने नहीं पता, सिर्फ डेट ऑफ बर्थ पता है, 21 मार्च से लेके 20 अप्रैल के दरमियान जो लोग पैदा हुए उनका वीक कैसा रहेगा। सही नाजरीन कराम, ये जितनी भी पेशन गोई हैं आपके ज़ायचे के सितारों की चाल देखकर बयान की गई है। गैर का इल्म तो अल्लाह ताला बेहतर जानता है। सही बहन भाइयों के साथ आपके ताल्लुकात बेहतर रहेंगे और बेहतर हो जाएंगे। सही यारों दोस्तों के साथ मिलना जुलना रहेगा। सही बढ़ेगा मिलना जुलना, दावतें आना जाना बढ़ जाएगा। सही अगर आपने इनसे कोई वाबस्ता उम्मीदें लगा रखी हैं तो वो पूरी होती हुई नज़र आ रही हैं। सही अखराजात में इजाफा होगा। सही वो आप ही की वजह से इजाफा होगा अखराजात का। सही आप खुद ही कंट्रोल कर लेंगे तो आपके लिए बेहतरीन रहेगा। सही अगर कोई हुकूमती इदारों से व्यवस्था या निजी इदारों से व्यवस्था काम है कोई, उसमें थोड़ी सी मुश्किलात हैं, कोशिश करें कि इंशाअल्लाह ताला वो काम आपका हल हो जाएगा। सही लेकिन उसमें जो आप उम्मीद रखते हैं वो आपको पूरी नहीं होगी। सी इतना फ़ायदा नहीं होगा जितना आपने समझ रखा है। सही सेहत अगर ख़राब थी तो बेहतरी आती नज़र आ रही है। सही सेहत में खाने पीने का भी एहतियात करें, अपनी डाइट का ख्याल रखें, बाहर का खाना कम इस्तेमाल करें, अस्तगफुरुल्लाह कसरत से पढ़ें और सदका भी दें। साथ साथ पीर वाले दिन बच्चों को मिठाई बांटें, हफ्ते वाले दिन किसी चीज़ का भी कोई सदका दें। सही अगर कोई मुकदमात या कोई और इस किस्म के मामलात हैं वो हल होते नज़र नहीं आते। अगर आपने कोई बैरून मुल्क सफ़र करने के लिए सोचा है तो वो अभी मुमकिन नहीं है, अभी वो नज़र नहीं आता कि आपका सफ़र बैरून मुल्क हो जाए। इसी के साथ हम आगे बढ़ते हैं टेरस की तरफ। बुर्ज सोर है, सैयारा इसका ज़ोरा है, या वो लोग जो 21 अप्रैल से लेके 20 मई के दरमियान पैदा हुए हैं उनका ये वीक कैसा रहेगा। अगर आप रेस खेलना चाहते हैं, कोई बॉन्ड लेना चाहते हैं, इनामी स्कीमों में हिस्सा लेना चाहते हैं तो वो आपको फ़ायदा होता नज़र आ रहा है, मगर ध्यान से खेलें, जो एक्सेप्ट किया हुआ है वो इतना ज़्यादा नहीं होगा। आने वाले दिनों में सैर तफरी, पार्टियाँ, शादियाँ और दोस्तों से मिलना जुलना ये रहेगा। सही माली हालात जो हैं वो दूर होते जो है ना, हालात ठीक होते हुए नज़र आ रहे हैं। जो तंग दस्ती थी वो ठीक होती नज़र आ रही है। सही कारोबार के सिलसिले में अंदरूनी मुल्क और बैरून मुल्क सफ़र करने की अगर कोशिश कर रहे हैं तो करें, उसमें आपको इंशाल्लाह फ़ायदा होगा। सेहत के हवाले से अपनी सेहत का ख्याल रखें। अगर सेहत बिगड़ गई तो ये लंबी बिगड़ जाएगी, जिसे आपको 1-2 महीने के लिए जो है ना आपको परेशानी का बायस बनेगी। पीर वाले दिन सदका दें, बच्चों के लिए को मिठाई बांटें और हफ्ते वाले दिन सदका दें। सही ला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह अज़ीम, ये खुला पढ़ें, जितना भी पढ़ सकते हैं आपके लिए बेहतर है। सही अगर सफ़र करने की इरादा कर रहे हैं तो सदका पहले दें, वहाँ पहुँचने पे दें, पहुँचने जब वहाँ से वापस आए तब दें और घर आके दें। अपनी चीज़ों की हिफाजत कीजिएगा, चोरी होते गुम होने का ख़तरा होता है। सही नज़र आ रहा है। सही हिफाजती इंतज़ाम पूरे रखें वरना परेशानी लाहक हो जाएगी। सी वो लोग जो इम्तहानात, नौकरी या अपने इंतखाबात में कामयाब होते हुए सोच रहे हैं उनको कामयाबी मिलने की तवक्को है। सही लेकिन इसके लिए इनको अपने जानने वालों से राब्ता में रहना पड़ेगा, उनकी आवभगत करनी पड़ेगी। शराकती कारोबार में मसला है तो वो हल ना हो सकेगा। सेहत की तरफ खुसूसी तौर पर ध्यान दें। अगर सेहत ख़राब होगी तो वो फिर लंबी जाएगी। सही
صدقہ دیں، خیرات کریں، تو لا حول ولا قوت جتنا بھی ہو سکتا ہے اس کو پڑھیں۔ اسی کے ساتھ ہم آگے بڑھتے ہیں جی جیمنائز۔ برج جوزہ ہے، سیارہ طارد ہے، یا جن کو نہیں پتہ اپنے برج سیارے کا، تو جو 21 مئی سے لے کے 20 جون کے درمیان پیدا ہوئے ہیں ان کا یہ ویک کیسا گزرے گا۔ اگر آپ بیرون ملک سفر کرنا چاہتے ہیں تو اس ہفتے تو نظر نہیں آتا، اگلے مہینے نظر آتا ہے آپ کا سفر ہوتا ہوا، اور اچھا انشاءاللہ تعالی سفر ہوتا ہوا۔ ایسے جس کام کے سلسلے میں سفر کر رہے ہیں وہ مقصد حل ہو جائے گا۔ صحیح، کسی بھی مقصد کے لیے، نیک مقصد کے لیے جائیں گے تو انشاءاللہ حل ہو جائے۔ ملازمین سے وابستہ کام آپ کے وقت مقرر پر تیار ہو جائیں گے، انشاءاللہ وہ کر لیں گے۔ کاروباری سے وابستہ افرادوں کے لیے یہ وقت سخت ثابت ہوگا۔ بات کرتے ہوئے ذرا احتیاط کریں، نرم لہجہ رکھیں تو بہت بہتر رہے گا آپ کے لیے۔ فیصلہ کرتے وقت بہت اچھے طریقے سے 10 مرتبہ سوچ لیں، ورنہ پھر آپ کو پچھتاوا کرنا پڑے گا۔ آپ کو اس وقت اپنے سسرال کی طرف سے پریشانی آتی ہوئی نظر آ رہی ہے، تو اپنا رویہ وہ ٹھیک رکھیں تو یہ انشاءاللہ رویہ ٹھیک ہو جائے۔ استادوں اور پیروں کی خدمت حاضر کریں، خدمت ان کے لیے کریں اور ان سے خدمات حاصل لیں، اور ان کے جا کے دعا کریں، آپ کے لیے بہت بہتر رہے گا۔ ان کے پاس جانے سے آپ کو بہت ساری نئی باتوں کا علم ہوگا، اور نئی باتوں پہ ملنے کے لیے آپ کو آپ کے علم میں اضافہ ہوگا۔ اپنی ذات پر توجہ دیجیے، اپنی صحت کا خیال رکھیے، اپنے کھانے کا خیال رکھیے، اور صدقہ ضرور دیں جی، جتنا بھی ہو سکتا ہے کھلا یا ودود و یا عزیزو پڑھیں اور اس کے ساتھ ساتھ آپ پیر والے دن بچوں میں تقسیم کریں صدقات، یعنی کہ صدقات سے مراد ہے سویٹس بانٹیں، ہفتے کو کوئی بھی چیز وہ آپ صدقہ دے دیں کالی چیز کا، اور یا ودود و یا عزیزو کھلا رکھیں اگر بیگم کے ساتھ تعلقات خراب تھے ساس سسر کی وجہ سے، وہ اب ٹھیک ہوتے نظر آ رہے ہیں۔ اگر وہ لوگ جو شادی کرنا چاہتے ہیں تو ان کو چاہیے کہ آپ پریشان نہ ہوں، یہ مسئلہ آپ کا حل ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ صحت کی طرف خصوصی توجہ دیں، آپ اگر صحت کی طرف توجہ دیں گے تو آپ کے لیے بہت بہتر رہے گا۔ اسی کے ساتھ ہم آگے بڑھتے ہیں کینسر۔ برج سرطان ہے، سیارہ اس کا قمر ہے، یا جن کو اپنا برج سیارے کا پتہ نہیں ہے، جو 21 جون سے لے کے 22 جولائی تک پیدا ہوئے ہیں، ان کا یہ ہفتہ کیسا گزرے گا۔ آپ کے غیر ضروری اخراجات قابو ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اس پہ آپ کافی سارا آپ اس پہ کنٹرول کر لیں گے۔ اگر آپ نے کوئی سفر کے لیے پروگرام بنایا اندرون ملک، وہ بنتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ سفر انشاءاللہ آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔ اعلیٰ درجے کے تعلیم حاصل کرنے والے طالب علموں کو تعلیم کے حوالے سے چند ایک پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑے گا۔ گھبرائیں نہیں، یہ چھوٹا سا مسئلہ ہے، یہ ٹھیک ہو جائے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ بیرون ملک سفر کے لیے نقصان دہ رہے گا۔ اگر آپ نے بیرون سفر کے لیے جانا پروگرام بنایا، اس کو ملتوی کر دیں کم سے کم 15 دن کے لیے، تو انشاءاللہ پھر وہ آپ کا سفر سکسیس ہو جائے گا۔ کسی کی بھی آپ پچھلے دنوں سے جو آپ کو دماغی تکلیفیں ہو رہی تھیں، جو آپ سٹریچ میں تھے، تو سکنجا تھا، آپ کو پریشان تھے، وہ اس میں سے آپ پریشان ہوتے ہوئے نکلتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ بینک کے کاموں میں جو آپ منسلک ہیں اس میں پریشانی سامنے آتی نظر آ رہی ہے۔ صحت کی طرف دھیان دیں، اگر یہ دماغ کی تکلیف بڑھ گئی تو درد شقیقہ پر چلی جائے گی، تو پھر آپ کے لیے سنبھلنا مشکل ہو جائے گا۔ صدقہ خیرات کریں، بچوں میں مٹھائی بانٹیں، اور منگل والے دن کسی چیز کا کالی چیز کا صدقہ دیں، اور یا ودود و یا عزیز و کھلا پڑھیں گے تو آپ کے لیے بہت بہتر ہوگا۔ اول آخر درود شریف 11 مرتبہ، اور کھلا اس کو پڑھیں آپ۔ پھر دیکھیے انشاءاللہ تعالیٰ یہ جو آپ کے کچھ چند کام رکے ہوئے ہیں کیسے نکلتے ہیں۔ مالی لین دین میں لکھت پڑھت ضرور کریں، معاملات کے لیے طرف دھیان دیں، ورنہ نقصان ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، کیونکہ دھوکے کا امکان بہت زیادہ ہے۔ اس وقت آپ کا دھیان کسی اور طرف ہے۔
اس کو جو ہے نا اپنا دھیان ہٹا کر اپنے کاروبار کی طرف دھیان دے، صحت کی طرف دھیان دے، تو انشاءاللہ اللہ بہتر کرے گا. صحیح ناظرین کرام، یہ جتنی بھی پیشن گوئیاں ہوتی ہیں یہ آپ کے ذائچے کے ستاروں کی چال دے کر بیان کی گئی ہیں. غیب کا علم تو اللہ بہتر جانتا ہے.